कुर्बानी का गोश्त घर में सबसे पहले किसको खाना चाहिए? कुर्बानी के गोश्त से रिलेटेड जो फ्रिज में रखते हैं 8 से 10 दिन तक, उनके लिए क्या हुक्म है? नाखून और बाल जो नहीं कटवाते, जो अपने नाम की कुर्बानी करते हैं, उनके लिए क्या हुक्म है? क्या मामला है उसका पूरा? और सबसे अहम बात कि सबसे पहले कुर्बानी किसके नाम की घर में करनी चाहिए? अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मेरे साथ हैं हज़रत अल्लामा मौलाना नाज़िम रज़ा मंजरी साहिब क़िबला। अल्हम्दुलिल्लाह पूरे हिंदुस्तान का दौरा करते हैं हज़रत। अल्हम्दुलिल्लाह नेट पर बेशुमार तक़रीरें, बयानात आप इनके सुन सकते हैं मौलाना नाज़िम रज़ा मंजरी के नाम से। तो ये चंद सवाल मेरे हज़रत से हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत बहुत शुक्रिया आपका, जज़ाकल्लाह कि आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया और हमारे व्यूवर्स तक आज वो अहम पैगामात पहुँचेंगे आपके ज़रिए से, जो कहीं ना कहीं मुआशरे के अंदर लोगों को बेशुमार इसकी ज़रूरत है। तो हज़रत मेरा पहला सवाल आपसे, देखें मैंने हज़रत के बारे में आपको तारुफ करा दिया है कि अल्हम्दुलिल्लाह आने वाले टाइम में जो भी कुर्बानी से रिलेटेड आपके सवालात होंगे इंशाल्लाह उनके भी हम जवाबात देने की कोशिश करेंगे हज़रत के ज़रिए से इंशाल्लाह। तो हज़रत बहुत बहुत आपका दिल की अता गहराइयों से शुक्रिया। हज़रत पहला सवाल मेरा आपसे ये है कि जो लोग फ्रिज के अंदर गोश्त 8 दिन 10 दिन तक रखते हैं कुर्बानी का गोश्त, उनके बारे में क्या हुक्म है? सलमान भाई, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे मौका दिया मैं कुर्बानी के हवाले से कुछ बातें पहुंचाऊं और जो भी गलत चीज़ें राइज हैं कुर्बानी के हवाले से उनका इजाला हो और वो हमारे मुआशरे से दूर हो जाएं। बिल्कुल, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे इस लायक समझा। पहला सवाल ये है आपका कि कुर्बानी का गोश्त कुछ लोग जमा करते हैं और फ्रिज में रख लेते हैं, कुछ लोग 8 दिन उसका इस्तेमाल करते हैं, कुछ ज़्यादा भी करते हैं। हद तो उस वक्त हो जाती है, कुछ लोग कुर्बानी के जानवर के गोश्त से मुहर्रम का खिचड़ा तक बना लेते हैं, ऐसी भी रिपोर्टें आती हैं। अल्लाहु अकबर। वो जमा कर देते हैं, 8 दिन पहले से खाना बंद कर देते हैं, 1 महीना 20 दिन बाद तक खाते हैं। तो ये तो यही चीज़ मतलब ज़ाहिर होती है कि लोग जो है कुर्बानी करते हैं गोश्त खाने की नीयत से। अपने बच्चों को मना कर रहे हैं, बच्चे मुतालबा कर रहे हैं कि अब्बू जी गोश्त ला दीजिए, अब्बू जी कह रहे हैं कि कुर्बानी में सिर्फ 5 दिन बाकी हैं, वाफर अंदाज में गोश्त मिलेगा, खा लें। तो ये तो खाने की नीयत से आप कुर्बानी कर रहे हैं। अल्लाह। और ऐसा शख्स जो गोश्त खाने की नीयत से कुर्बानी करता है, अगर 7 शरीकों में एक भी ऐसा है तो उसके वजह से उन 6 की कुर्बानी भी बेकार हो जाती है। अल्लाह अकबर। इसका मतलब हज़रत ये हुआ जो 8 से 10 दिन या ज़्यादा टाइम तक जमा करके गोश्त रखते हैं, कहीं ना कहीं उनकी नीयत भी वही होती है। अगर इस नीयत से खाना जमा कर रहे हैं गोश्त को, खाना खाने की नीयत से कि उसे हम खाएंगे, इस्तेमाल में लाएंगे, मुहर्रम में हम ख़रीदेंगे, खिचड़े के लिए तो पैसा लगेगा, मेहमान आएंगे उसे मतलब क्या है ख़रीद कर लाएंगे, पैसा लगेगा, इसी क्यों ना इस कुर्बानी के जानवर के गोश्त से ही, कुर्बानी के गोश्त से ही क्यों ना हम मतलब क्या है फ़ायदा उठाएं। अगर ये नीयत है तो गलत है। बाकी इब्तिदाई ज़माने में हुज़ूर अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 3 साल तक कुर्बानी के गोश्त को 3 दिन से ज़्यादा रोकने से मना फरमाया। अव्वलन 3 दिन गोश्त को रोका जाता था, 3 दिन के अलावा गोश्त का रोकना जायज़ नहीं था। लेकिन 3 साल के बाद हुज़ूर अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अब मैं तुम्हें इजाज़त देता हूँ कि जितना भी मुमकिन हो गोश्त का रोकना, कुर्बानी के उतने टाइम तक आप गोश्त को रोक सकते हैं। लेकिन ये भी तो गलत है कि हमारे पड़ोस में, रिश्तेदारों में, गरीबों में, मसाकीन में, गुरबा में गोश्त ना पहुँचे और हम उसको रोक लें, जमा कर लें, ये गलत है। हाँ, अगर सबको पहुँच जाए फिर रोक रहे हैं तो इसमें कोई गलत भी नहीं। दूसरी चीज़, सूरह हज में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, लन यनालुल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम। हरगिज़ कुर्बानी के जानवर का गोश्त और उसका खून अल्लाह को नहीं पहुँचता, वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम, अल्लाह को तो तुम्हारे दिलों का तक़वा और खुलूस पहुँचता है। बेशक, सुभान अल्लाह। साफ दिल से कुर्बानी करें, अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए कुर्बानी करें, ना कि गोश्त खाने की नीयत से। उसमें झूठ ना बोलें। जी। आजकल कंपटीशन का दौर है, बकरे लेकर के आ जाते हैं, कहते मेरा लाए 15,000 का, कहते साहब 20,000 का लाए हैं, तो आप झूठ बोल रहे हैं, ये भी गलत है, हराम है झूठ बोलना। दूसरी चीज़, मतलब क्या मुकाबले होते हैं कि मेरा जानवर तेरे जानवर से अच्छा है। अल्लाह के यहाँ दिलों के खुलूस देखे जाते हैं, नीयतें देखी जाती हैं। तो आप जो है सिर्फ़ और सिर्फ महज अल्लाह को राज़ी करने के लिए
कुर्बानी करें, ना कि दुनिया को दिखाने के लिए। माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया हजरत। अच्छा, एक सवाल ये है, अधिकतर लोग ये सवाल हमसे कर रहे हैं अभी भी कमेंट बॉक्स में, जी, कि कुर्बानी का गोश्त घर में सबसे पहले किसको खाना चाहिए? ये भी सवाल आपका बहुत अच्छा है। कुर्बानी, मेरे पास भी फ़ोन आते हैं इस हवाले से, तो जो मेरे पास फ़ोन करते हैं शायद ये वीडियो उन तक भी पहुंच जाए, और जो बिल्कुल। आपके चाहने वाले हैं इंशाल्लाह उनके पास भी पहुंच जाए। बिल्कुल मैं पहुंचेगी तो कहता हूँ वायरल हो, इंशाल्लाह। लोगों को मतलब क्या है इससे फ़ायदा हासिल हो, वो इससे इस्तिफादा करें। इंशाल्लाह। तो कुर्बानी का गोश्त सबसे पहले किसको खाना चाहिए? अगर इजाज़त दें तो मैं इसमें एक बात और ऐड कर दूं। बिल्कुल हजरत, पूरी इजाजत आपको। ईद उल फित्र और ईद उल अज़हा में, जी। ईद उल फित्र में सुन्नत ये है कि ईद की नमाज पढ़ने से पहले कुछ मीठा खा लेना, खजूर खा लेना। जी वो ताक हो तो बेहतर है, जी। 1, 3, 5 इस तरीके से। अच्छा। ये हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत है। हज़रत अनस फरमाते हैं हुजूर जब ईदगाह को जाते थे ईद उल फित्र की नमाज पढ़ाने के लिए, तो ताक अदद जो थे खजूर खा करके जाते थे। खजूर ना हो तो कुछ मीठा खा लें। जी जी जी। और ईद उल अज़हा में फ़र्क ये है कि ईद की नमाज के लिए जब आप जाएं तो कुछ खा के ना जाएं, बल्कि ईद की नमाज पढ़ के जब आप आ जाएं तो अपनी कुर्बानी का जो जानवर आपका है उस गोश्त में से कुछ खा लें तो अफजल है। सुभान अल्लाह। बाकी ज़रूरी नहीं है कि ये फ़र्ज़ वाजिब हो, ऐसा नहीं बल्कि है। हुजूर की सुन्नत है, मुस्तहब के दर्जे में है। यानी अगर आप इस पर अमल कर लेंगे तो सवाब पाएंगे, और अगर आप ना भी अमल करेंगे, कुछ खा भी लेते हैं तो कुछ गुनाह भी नहीं पाएंगे। अब इसमें एक चीज़ और मैं ऐड कर देता हूँ सलमान जी, भाई, जी। कि अपनी कुर्बानी का जो आपका जानवर है, जो जी। कुर्बानी आपने की है, उसके जो मुख्तलिफ हिस्से होते हैं जानवर के गोश्त के, जी रान का भी हिस्सा होता है, पुट भी होती हैं, सीना भी होता है। आप समझ रहे होंगे मुझसे ज़्यादा कौन अच्छे से जान सकता है। बेशक बेशक, क्योंकि आप तो माशाल्लाह। जी जी, आप समझ गए। आकिल्ला इशारा काफिस्त। तो मैं शायद कोई मौलवी इतने अच्छे अंदाज से ना बता पाए जितना मैं आपको बता दूं गोश्त के हवाले से, जानवर के हवाले से। जी तो क्या उसको सिरे का गोश्त खाना है, या मतलब क्या रान का खाना है, या पुट खानी है? पुट वैसे मेरे हुजूर को बड़ी पसंद थी। नक्खे का खाना है, पंजों का खाना है, सीने का खाना है। तो हुजूर अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो थे, जो जानवर का लीवर होता है, जो लीवर होता है जिसको हम मैदा। कलेजी कहते हैं, मैदा भी कहते हैं, जी जी। कलेजी, हुजूर अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम कलेजी जानवर की सबसे पहले इस्तेमाल फरमाते थे। कुर्बानी का जो जानवर होता था, आज हुजूर की सुन्नत पे लोग अमल करते हैं। सबसे पहले 7 हिस्सों में उस कलेजी को बांटा जाता है, उसकी बोटी बना करके उसमें ऐड कर दिया जाता है। लोग सबसे पहले कलेजी और गोश्त बना लेते हैं, उसमें से खा लेते हैं। बहुत अच्छी बात है, यानी जितना हो सके मुमकिन हो हुजूर की सुन्नतों पे अमल कर लो। एक सुन्नत पे अमल करो तो अल्लाह पाक 100 शहीदों का सवाब अता फरमाता है। ऐसा नहीं है कि घर में कुर्बानी का गोश्त फला को खाना है या फला को खाना है। हाँ, ये चीज़ बाकी रह गई थी, ऐसा कुछ नहीं है अच्छा। कि पहला कौन खाएगा। सबसे पहले बेहतर है घर वाले खाएं, जी। फिर रिश्तेदार खाएं, ठीक। गरीब खाएं, कोई भी खाएं। एक भाई जिक्र कर रहे थे कि वो पहले कुरैशी जो ज़िबा करना आते पहले कसाई को खाना चाहिए। जी जी। तो ये जहालत ही है उनकी या कुछ और? ये जहालत है। कस्साब को कह रहे हैं कि पहले उन्हें कुरैशी भाई को खिलाना चाहिए। जी। हालांकि कुछ ऐसी भी खबर आती हैं, बेचारे जो ज़िबा करते हैं उनको रोटी मिलती नहीं है बहुत टाइम तक। लोग मतलब क्या फिक्र नहीं करते। आपके जानवर के लिए वो मेहनत कर रहे हैं, बना रहे हैं। गर्मी में आप मतलब क्या है, थोड़ी सी मेहनत करें, कुल्हाड़ी चलाएं तो आपको पसीने आ जाएंगे। वो मेहनत कर रहे हैं तो उनका भी हिस्सा है, आप उनको खिलाएं, बेहतरीन अंदाज में दस्तरखान पर बिठाएं और मेहमान नवाजी उनकी करें। हालांकि ऐसा कुछ नहीं है कि पहले उनको खिलाएं, पहले बेहतर ये कि जो कुर्बानी कर रहे हैं वो खाएं। बेशक, माशाल्लाह। तो हज़रत एक सवाल और है, बहुत आम है, जो से पहली तारीख से है अभी ज़िलहिज्जा की। तो इसमें नाखून और बाल का काटने का बड़ा अहम मतलब रोल माना जाता है। तो ये कहाँ से मतलब शुरुआत है, या किस लिए है, या जो कुर्बानी कर रहा है अपने नाम से वही नाखून और बाल नहीं कटवाएगा, या घर में जितने लोग हैं वो सभी नहीं कटवाएं? तो इसके बारे में थोड़ा सा व्यूअर्स को बताइए। ये भी सवाल आपका बहुत अच्छा है। देखिए, आप जो फरमा रहे हैं कि नाखून और बाल ना काटना, नाखून ना तराशना,
تو یہ کس وجہ سے ہے؟ تو اولاً تو اس میں حجاج کرام سے مشابہت ہو جاتی ہے. جی حاجی لوگ بھی 8 ذی الحجہ کو بحالت احرام منا جاتے ہیں. ظہر 5 ٹائم کی نماز وہ ادا کرتے ہیں فجر تک. فجر سے پھر وہ شروع کر دیتے ہیں میدان عرفات کی طرف، وہاں وقوف کرتے ہیں 9 ذی الحجہ میں. جی پھر وہ مطلب کیا ہے، وہاں سے 10 تاریخ کو مزدلفہ ہوتے ہوئے صبح تک پھر وہ منا آ جاتے ہیں. تو حاجی لوگ بھی کیا کرتے ہیں، وہ ناخن نہیں کاٹتے، اور وہ مطلب کیا ہے بال نہیں کاٹتے، ناخن نہیں تراشتے. تو اولاً ان سے مشابہت ہو جاتی ہے. اب حضور اکرم علیہ السلام نے فرمایا ذی الحجہ کا چاند نظر آ جائے تو قربانی کرنے تک اپنے ناخن نہ کاٹو اور اپنے بال نہ کاٹو. یہ مستحب عمل ہے، کر لو گے تو بہت ثواب پاؤ گے. اب اس میں ثواب کتنا ہے سلمان بھائی؟ جی اس کا جو تعداد ہے وہ کوئی متعین نہیں ہے کہ کتنا ثواب ملے گا، لیکن ہاں ثواب ملے گا اگر کوئی ایسا کرتا ہے. اب اس میں جو قربانی کر رہے ہیں وہی صرف نہ کاٹیں، بلکہ جو اور لوگ قربانی نہیں کر رہے ہیں ان کو بھی نہ کاٹیں. وہ بھی اگر اس عمل کو کر لیں تو وہ بھی ثواب پائیں. ماشاء اللہ. اچھا حضرت، ایک آخری سوال ہے میرا آپ سے، اور وہ سوال کرنے سے پہلے میں آپ سے یہ اور پوچھنا چاہتا ہوں، سرکار کی کچھ گائیڈ لائنس آتی ہیں ہر سال کی طرح، تو جیسے کہ بہت سارے معاملات ہیں، تو اس پر ویور سے کیا کہنا چاہیں گے صاف صفائی کو لے کر کے، یا جو جن جانوروں پر پرتیبند لگا ہوا ہے؟ کیونکہ کچھ علاقوں میں کبھی کبھی ایسا سامنے آتا ہے معاملہ ہر سال کہ ہاں فلاں جگہ ایسا معاملہ پیش آ گیا کہ اس نے پرتیبندھت جانور کی قربانی وہاں پر لوگ کر رہے تھے. اب اللہ بہتر جانے کہ اس میں سے کچھ سچائیاں ہوتی ہیں یا جھوٹ ہوتا ہے، لیکن اس بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے عوام سے؟ سلمان بھائی یہ بہت اچھا سوال ہے. جو بھی حکومت کی طرف سے گائیڈز لائنز ملتی ہیں ان پہ ہمیں مکمل عمل کرنا چاہیے. صاف صفائی تو ہمارے ایمان کا حصہ ہے، الحمدللہ. ہمیں صاف صفائی کرنی چاہیے اور اس کا مکمل خیال رکھنا چاہیے. اور جو پرتیبندھت پشو ہیں، جانور ہیں، ان سے ہمیں احتیاط کرنی چاہیے، ان سے ہمیں بچنا چاہیے. اور اس کا اگر آپ کو ثبوت دیکھنا ہو تو بنگال صاحب دیکھیے، کیا بات ہے، بالکل بنگال والوں نے کتنا بہترین ثبوت دیا. ابھی شبھیندو ادھیکاری وہاں کے نئے CM منتخب ہوئے ہیں، انہوں نے اعلان کر دیا کہ ایسے جانور جو پرتیبندھت ہیں ان کی قربانی نہیں دی جائے گی. تو بنگال کے مسلمانوں نے عقل مندی کا اظہار کیا اور ثبوت دیا. انہوں نے اپنے بازاروں سے ایسے پشوؤں کو واپس بھجوایا کہ بھائی ان کو آپ لے کر کے جائیے، ہم ان کی قربانی نہیں کریں گے. لیکن کچھ اسٹیٹ سے ایسی خبریں آتی ہیں، لوگ کسی کے ورغلانے، وہ ورغلاتا ہے، اس کے شکار ہو جاتے ہیں، جذبات کا اظہار کرتے ہیں. وہ تو اپنی سیاست اور اپنی دکان کو چمکا لیتے ہیں. باقی یہ مسلمان جذبات میں آ کر کے مقدمے ان پر لگ جاتے ہیں اور جیلوں میں جا کر کے یہ سڑتے ہیں. جی حضرت، یہاں پر ایک بات اور کہنا چاہوں گا. دیکھیے بہت اچھی بات کہی ابھی حضرت نے. آپ اپنی اور اپنے پریوار کی جو آنے والی پریشانی، اللہ نہ کرے کوئی پریشانی میں آپ مبتلا ہو جائیں، تو ان باتوں کا خاص خیال رکھیں. کھلے میں بالکل قربانی نہ کریں، اور قربانی کا جو جانور ہو اس کی تصویر بالکل نہ کھینچیں. تصویر سازی سے مکمل آپ احتیاط اور پرہیز کریں، سختی سے اس پہ عمل کرائیں. اور میں ائمہ مساجد، اپنے ذمہ داران علماء کرام سے بھی گزارش کروں گا، آپ کے اس سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم سے، آپ کے چینل کے مادھیم سے، کہ ہمارے ذمہ داران، ہمارے علماء، ہمارے ائمہ حضرات جمعے میں اور بلکہ جیسا موقع ملے اس میں بیان کریں کہ قربانی کے پشو جانور کی ویڈیو نہ بنائیں، سوشل میڈیا پہ اسے نہ ڈالیں، کسی کی بھاوناؤں کو آہت کرنے کا بالکل بھی آپ کوشش نہ کریں. اور ان کا خون جو ہے کھلے میں نہ بہائیں. اس کو مطلب جو بھی کچرا ہو، جو بھی خون ہو، جو فضلہ ہو، اس فضلہ کو آپ دبا دیں. جی بالکل، یہ بہت اچھی بات کہی ہے، کیونکہ کچھ علاقوں میں یہ دیکھا جاتا ہے، یہ پایا جاتا ہے کہ فلاں جانور کا فلاں چیز وہاں پڑی تھی بھائی ایسا نہ کریں، کتے لے جاتے ہیں. تو یہ بہت مطلب غور و فکر والی بات ہے. کسی کی دھارمک بھاوناؤں کو ٹھیس نہ پہنچے، تو اس کا خیال رکھتے ہوئے ہمیں تمہیں یہ کام کرنا ہے. دھارمک استھل پہ وہ کتا مطلب کیا، وہ تو غیر ذوی العقول ہے، جانور ہے. وہ کتا لے گیا آپ کے جانور کی کسی حصے کو، اس میں جا کر کے دھارمک استھل پہ ڈال دی. وہاں پہ وہ لوگ اپنی آستھا رکھتے ہیں، اپنی عبادت کے لیے آتے ہیں، تو اس سے وواد، ہنسا بھڑک سکتی ہے. تو آپ نہیں سمجھتے آپ کی ایک چھوٹی سی لاپرواہی سے کتنا بڑا فساد اور نقصان ہو سکتا ہے.
جی ماشاءاللہ بہت اچھا پیغام دیا حضرت نے. ایک آخری سوال ہے میرے عزیز, بنے رہنا ابھی, جو آپ کے لیے بہت کام آنے والا ہے. قربانی سے پہلے, بقرعید سے پہلے یہ ویڈیو آپ اپنے تمام احبابوں کو پہنچا دینا میرے عزیز. آخری سوال حضرت میرا آپ سے یہ ہے کہ قربانی ہمیں اپنے گھر میں, بہت سارے, یہ بے شمار لوگوں کا سوال ہے, ابھی بھی بہت سارے لوگوں کے ذہن میں ہوں گے. آپ کا بھی کوئی سوال ہو تو ابھی کے بھی کمنٹ میں ہمیں بتا دینا, سوال کر لینا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو سوال پر مکمل دھیان دیا جائے گا کہ قربانی ہمیں سب سے پہلے اپنے گھر میں کس کے نام سے کرنی چاہیے. کچھ لوگ کہتے ہیں پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے نام سے کرنی چاہیے, یا جو ہمارے ابا گزر گئے ہیں, دادا گزر گئے, ان کے نام کی کرنی چاہیے, بعد میں ہمیں اپنے نام کی کرنی چاہیے. تو اس کو لے کر کے سب سے پہلے گھر میں قربانی کون اپنے نام سے کرے, مطلب کس کے نام کی قربانی کرنی چاہیے, اس کو لے کر بہت سوال ہے لوگوں کے. سلمان بھائی یہ بھی سوال بہت اچھا ہے کہ سب سے پہلے قربانی کس کے نام سے کرنی چاہیے. جی حضرت. دیکھیے ایک جانور کے اندر 7 حصے ہوتے ہیں. کچھ لوگ اس غلط فہمی کا شکار ہیں کہ ہم نے 7 راسیں کر لیں, 7 حصے ہم نے کر لیے جی 7 سال لگاتار, تو اب ہمارے ذمے سے قربانی جو ہے وہ ساقط ہو گئی. ایسا کہنا اور سمجھنا بالکل غلط ہے. جی آپ جب تک مالک نصاب رہیں گے زندگی میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے پیارے عزیز دوستو, محترم بھائیو, اس ویڈیو کے اندر آپ نے قربانی کے متعلق چند مسائل سیکھے ہوں گے. اس ویڈیو کے اندر, اس ویڈیو کا تھمبنیل ہم نے بنایا تھا کہ قربانی کا گوشت کس کو کھانا چاہیے اور قربانی کا گوشت کس کو نہیں کھانا چاہیے, اور قربانی کے متعلق 10 مسائل, 10 سوال اور ان کے جواب. اس ویڈیو کے تھمبنیل میں جیسا کہ لکھا تھا کہ قربانی کا گوشت کس کو نہیں کھانا چاہیے, تو اس ویڈیو کے اندر جو مفتی صاحب سے سلمان بھائی نے سوال و جواب کیے, آپ نے وہ سوال و جواب میں امید کرتا ہوں کہ مکمل سنے ہوں گے, اور امید بھی کرتا ہوں کہ ان سوال و جواب پر پورے عمل کرنے کی بھی کوشش کریں گے. پیارے دوستوں, قربانی کے متعلق اس ویڈیو کے اندر بہت ہی پیارے مسائل بیان کیے گئے ہیں. پیارے سوال جو لوگوں کے من میں یہ سوال رہتے ہیں کہ قربانی کے متعلق, قربانی کے گوشت کے متعلق کہ کس کو کھانا چاہیے اور کس کو نہیں کھانا چاہیے, اس طریقے کے سوال انسان کے دماغ میں رہتے ہیں, تو ان کے جواب اس ویڈیو میں مل گئے ہوں گے. جیسا کہ لوگوں کے دلوں میں یہ سوال بھی رہتے ہیں کہ قربانی, جس کے نام کی قربانی ہو رہی ہے, جس کے نام کا حصہ ہوا ہے, اس کو ناخون اور بال کاٹنے چاہیے یا نہیں کاٹنے چاہیے, بال کاٹنے کا, ناخون کاٹنے کا شریعت میں کیا حکم ہے. اس طرح کے سوال بھی لوگوں کے ذہن میں رہتے ہیں. تو پیارے دوستو, ان سوالوں کے جواب اسی ویڈیو کے اندر آپ کو مل گئے ہوں گے, اور ان سوالوں کے جواب سننے کے بعد میں مانتا ہوں کہ آپ بہت ہی زیادہ مطمئن ہو گئے ہوں گے, سیٹسفائی ہو گئے ہوں گے. پیارے دوستو, اگر آپ اسی طرح کی دینی معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں, اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں, اسی طرح کے کنٹینٹ کو سننا چاہتے ہیں, دین کی باتیں جاننا چاہتے ہیں, تو میرے اسی چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں, کیونکہ میں اپنے اس چینل پر اسی طرح کی ویڈیوز ہمیشہ اپلوڈ کرتا رہتا ہوں, اور آپ لوگوں تک کچھ نہ کچھ نئی چیزیں پہنچانے کی کوشش کرتا رہتا ہوں. تو پیارے دوستو, امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور مسئلے مسائل آپ کی سمجھ میں آ گئے ہوں گے. پیارے دوستو, اگر ویڈیو سمجھ میں آئی ہو اور مسئلے مسائل سمجھ میں آئے ہوں تو کمنٹ میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کا ایسا کون سا مسئلہ تھا جو آپ کے ذہن میں تھا اور آپ اس کو پورا نہیں کر پا رہے تھے, کسی سے پوچھ نہیں پا رہے تھے, اور وہ مسئلہ آپ کو معلوم نہیں تھا, اور اس ویڈیو کے اندر وہ مسئلہ سن لیا اور آپ اس مسئلے کی تحقیق تک پہنچ گئے. کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا. آپ پوری زندگی جب تک رہیں گے قربانی ہر سال آپ کرتے رہیں گے. مالک نصاب ہونے کے لیے کیا ضروری ہے؟ مالک نصاب ہونے کے لیے دیکھیے, جس طرح جو نصاب زکوٰۃ کا ہے وہی نصاب قربانی کا ہے. جی, زکوٰۃ پہ حولان ہول ضروری ہے, سال بھر مال پہ آپ کے پاس رہنا ضروری ہے, تب اس پہ زکوٰۃ واجب ہوتی ہے. لیکن قربانی پہ حولان ہول کوئی ضروری نہیں ہے. اگر آپ 3 دن میں, قربانی کے 3 دن ہوتے ہیں 10, 11, 12, ان 3 دنوں میں مالک نصاب بن گئے, یعنی 7.5 تولہ سونا یا 52.5 تولہ چاندی, یا اتنا آپ کے پاس پیسہ ہوا 52.5 تولہ چاندی. میں نے آج سرچ کیا, پوچھا تو پتہ چلا کہ آج کی حساب سے ہندوستان میں 52 ساڑھے 52 تولہ چاندی کی جو قیمت ہے وہ 50 سے 52 ہزار تک ہے.
اگر کوئی اتنے پیسے کا مالک ہوتا ہے حاجت اصلیہ کے علاوہ اس کے پاس اتنا پیسہ، یہ موبائل ہے یہ بھی حاجت اصلیہ کے علاوہ 1 لاکھ کا فون چلا رہے ہیں تو ظاہر سی بات ہے وہ اس پہ جو آئی فون چلاتا ہے اس پہ قربانی واجب ہے، سمجھ رہے ہیں آپ، اس پہ قربانی واجب ہے۔ تو اگر مالک نصاب بنا اور اس کا مال نصاب کو پہنچ گیا تو اس پہ قربانی واجب ہو گئی۔ اب اگر وہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کرتا ہے، جی حضور سے اسے عشق ہے، حضور سے اسے پیار ہے، اور حضور سے اپنی جان سے زیادہ پیار ہونا چاہیے، حضور سے محبت ہی تو کامیابی کا مدار ہے، مدار نجات ہے، بے شک کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں، عشق تیرے صدقے جلنے سے چھوٹے سستے، جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے، جی کروں تیرے نام پہ جا فدا، نہ بس ایک جا دو جہاں فدا، دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا، کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں۔ سبحان تو اگر حضور کے نام سے بھی حصہ کرنا چاہ رہے ہیں بہت اچھی بات ہے، کریں، اس سے آپ کو اللہ مال عطا فرمائے گا، عزت میں بھی آپ کی 4 چاند لگیں گے۔ انشاءاللہ۔ اگر اپنے والد مرحوم کی طرف سے، والدہ مرحومہ کی طرف سے یا مرحومین کی جانب سے کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ کریں، لیکن پہلے اپنا کریں، اپنا ضروری ہے، اس کے بعد آپ کے پاس وسعت ہو، کیپیسٹی ہو، جتنا ہو سکے اتنا زیادہ آپ کریں۔ لیکن فرق ہے سلمان بھائی، جی مرحومین کی طرف سے قربانی کا جو گوشت ہے اس میں فرق ہے۔ جی اگر ہمارے والد یہ وصیت کر کے گئے تھے کہ میرے نام سے بیٹا قربانی کرنا، تو اس کو ہم قربانی کریں گے تو اس کے گوشت کا مصرف کون ہے، کہاں خرچ کیا جائے گا؟ اور ایک ہمارے والد نے ہم سے کہا نہیں پھر بھی ہم قربانی کر رہے ہیں تو اس گوشت کو کہاں خرچ کرا جائے گا؟ میں اپنی طرف سے ایڈ کر رہا ہوں، آپ جی کا حضرت، حالانکہ سوال نہیں تھا یہ، بہت ضروری ہے حضرت، بہت تو اگر ہمارے کسی عزیز نے مرنے سے قبل یہ وصیت کی تھی کہ قربانی میری جانب سے کر دینا، تو اس قربانی کا جو گوشت ہوگا کل کا کل صدقہ کرنا ضروری ہے۔ اللہ، آپ اپنے استعمال میں مصرف میں بالکل نہیں لا سکتے، جائز نہیں ہے۔ اگر آپ کے عزیز نے کہا نہیں تھا پھر آپ قربانی کر رہے ہیں تو آپ کو اختیار کلی حاصل ہے، جیسا چاہیں ویسا خرچ کریں، کل کا کل گھر میں خرچ کریں، غریبوں میں خرچ کریں، رشتہ داروں میں خرچ کریں، جہاں چاہیں وہاں خرچ کریں۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ، بہت اچھے پیغام حضرت کے ذریعے سے ہمیں اور تمہیں ملے میرے عزیزوں۔ سلمان بھائی، جی جی قربانی کو لوگ اتنا مطلب کیا ہلکا جانتے ہیں، بڑی مطلب کیا ہے، یہ ایمان کی کمزوری ہے، اللہ، ہلکا نہیں جاننا چاہیے۔ قربانی کے واجب ہونے کی ایک دلیل میں اور پیش کرتا ہوں، جی۔ حضور اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جو قربانی کرنے کی طاقت رکھتا ہو پھر بھی قربانی نہ کرے۔ اللہ، آج آپ دیکھ لیجئے کتنے لوگ ہیں گھروں میں کہ اگر 5 بھائی ہیں تو 5 پہ قربانی واجب ہے، کر کتنے رہے؟ ابا کر رہے ہیں اور 5 بھائی صفر ہیں، یہ حقیقت ہے، آپ سروے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے پیارے عزیز دوستو، محترم بھائیوں، امید کرتا ہوں کہ یہ جو ویڈیو آپ نے دیکھی ہے کہ قربانی کس کو کرنی چاہیے، قربانی کس کو نہیں کرنی چاہیے، قربانی کا گوشت کس کو نہیں کھانا چاہیے یا قربانی کا گوشت کس کو کھانا چاہیے، یہ ویڈیو جو آپ نے مکمل دیکھی ہے، یہ ویڈیو امید کرتا ہوں کہ آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی، بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ امید کرتا ہوں کہ یہ جو ویڈیو آپ نے دیکھی ہے اس میں جو مسئلے مسائل سیکھے ہیں اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ پیارے دوستو، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ مسلمانوں تک شیئر کر دو تاکہ دوسرے مسلمان بھی اس چیز سے فائدہ حاصل کر سکیں، ویڈیو دیکھ کر کے مسئلے مسائل کو سیکھ سکیں، اور امید کرتا ہوں کہ آپ ضرور اس ویڈیو کو دوسرے مسلمانوں تک شیئر کریں گے، پہنچانے کی کوشش کریں گے تاکہ دوسرے مسلمانوں کو تھوڑا بہت علم حاصل ہو جائے۔ پیارے دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، اپنا ایک پیارا سا کمنٹ ضرور کر دیں تاکہ ہم کو معلوم ہو جائے کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی یا نہیں لگی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اسی طرح کے کنٹینٹ کے ساتھ، اسی طرح کی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔